أرسله الله تعالى إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وقال تعالى في مقام آخر: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وقال تعالى في مقام آخر: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. گرامی قدر سامعین، محترم بزرگ اور دوستو، تین مختلف مقامات سے قرآن مجید کی آیات میں سے کچھ حصہ آپ کے سامنے میں نے ان کی تلاوت کی ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ مجھے صحیح صحیح مفہوم بیان کرنے، پھر میں اور آپ سب کو عمل کی توفیق نصیب فرما لوں. ہمارا موضوع چل رہا ہے کہ معاشرے کی اصلاح. قرآن مجید کی ایک سورت ہے، سورہ حجرات 26 پارے میں، چونکہ ہم فجر کے درس قرآن میں شروع سے وہاں تک پہنچے ہوئے تھے، تو ہم نے عرض کیا تھا کہ چونکہ یہ سورت معاشرے کی اصلاح سے متعلق ہے، تو اس کے تفصیلی بیانات انشاءاللہ العزیز جمعے میں ہوں گے. فجر کے درس چونکہ 10 منٹ کا ہوتا ہے، اس میں تفصیل ممکن نہیں ہے. اور دوسری بات، فجر کے درس میں مختصر اور مخصوص لوگ ہوتے ہیں، اور جمعے میں تاکہ سب کا فائدہ ہو، یہ نیت تھی. اللہ عمل کی ہمیں توفیق نصیب فرما دے. ایک موضوع جب ہمارا چل رہا ہو تو پھر ہم درمیان میں وقتی موضوعات کو نہیں چھیڑتے، الا یہ کہ کوئی مجبوری ایسی آ جائے تو پھر مجبوراً اپنے موضوع کو تھوڑا سا روک کر ہم دوسرے کو لے لیتے ہیں، جیسے رمضان المبارک میں یا بقر عید کے موقع پر ایسا ہی کرتے ہیں. جو موضوع چل رہا ہو اس کو چھوڑ کر بقر عید سے متعلق رمضان سے متعلق بیان کرتے ہیں. ایسے ہی آج رجب کی 21 تاریخ ہے اور کل رجب کی 22 تاریخ ہے. آپ کے علم میں ہے کہ رجب 22 تاریخ کو امام سیاست رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وحی کے کاتب اور مسلمانوں کے چھٹے خلیفہ، پہلا خلیفہ صدیق اکبر، دوسرا خلیفہ فاروق اعظم، تیسرا عثمان غنی، چوتھا علی المرتضیٰ، پانچواں حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہم، 6 مہینے ان کی، اور پھر حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے جب امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی تو پوری اسلامی دنیا کے متفق علیہ خلیفہ، چھٹے خلیفہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ. تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نے آدھی دنیا سے زیادہ پر حکمرانی کی، آدھی دنیا سے زیادہ پر آپ نے حکومت فرمائی. اور آپ کے علم میں ہے جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق، اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے: هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ. اللہ کی ذات وہ ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا تاکہ آپ کا دین تمام ادیان پر غالب رہے.
دین تمام دوسرے دینوں پر غالب رہے، دوسرے جو دین ہیں وہ مغلوب ہو جائیں۔ مغلوب دو طریقوں سے ہوتے ہیں، ایک دلیل کی بنیاد پر اور ایک ہے طاقت کی بنیاد پر کہ سامنے والا سر نہ اٹھا سکے۔ ایک تو آج بھی دین مغلوب ہے، وہ دو تمام دنیا کے جو ہے دین مغلوب ہیں، اسلام دین جو ہے غالب ہے دلیل کی بنیاد پر۔ آج بھی پوری دنیا میں چیلنج ہے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے آج تک اور قیامت تک کے لیے، دین برحق ہے، قرآن اللہ کی کتاب ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اترا ہے۔ اگر یہ غلط ہے تو پورا قرآن نہیں، 114 سورتیں نہیں، ایک سورت بنا کر لے آؤ۔ یہ چیلنج تھا، ہے، رہے گا۔ تو دلیل کی بنیاد پر تو ہمیشہ دین غالب رہا ہے، پہلے دن سے غالب رہا ہے، پہلے دین سے۔ جب حضور پر پہلی وحی نازل ہوئی، اقرأ بسم ربک الذی خلق، اس کے بعد سے لے کر حضور دنیا سے تشریف لے گئے، کوئی دلیل کی بنیاد پر حضور کا مقابلہ نہیں کر سکے۔ لیکن آپ کے علم میں ہے مکہ مکرمہ میں صحابہ کرام کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے، طاقت نہیں تھی، حکومت نہیں تھی، سیاسی طاقت نہیں تھی۔ یہ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی مدینہ منورہ میں۔ مدینہ منورہ آپ ہجرت کر کے تشریف لے گئے، وہاں حکومت قائم ہو گئی، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے، آپ کا دین جزیرۃ العرب سے باہر نہیں نکلا تھا، آپ کا دین جزیرۂ عرب سے باہر نہیں نکلا تھا۔ اس میں تو اس زمانے کی جو سپر طاقتیں قریب ترین جو تھی، اور روم کی اور فارس کی، وہ تو جوں کی توں باقی تھی۔ تو وہ جو بڑی طاقتیں ہیں اور وہ باقاعدہ وہ دین سماوی ہونے کا دعویٰ بھی کرتی تھی، روم کی جو ہے وہ اپنے عیسائی ہونے کا، وہ تو مغلوب نہیں ہو گئے تھے۔ یہ مغلوب کب ہو گئے؟ یہ مغلوب ہو گئے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے زمانے میں۔ ابتدا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی تھی، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو صرف 2 سال مل گئے، سوا 2 سال۔ اس میں تو اندر کی جو شورشیں تھیں، منکرین زکوٰۃ اٹھے تھے، ختم نبوت کے منکرین اٹھے تھے، ان کے خلاف جو ہے آپ نے جہاد کیا۔ اور یہ دروازے کھلے رکھے نا، پچھلے جمعے کو میں نے کہا تھا یہ دروازے کو وہاں جگہ تنگ پڑتی ہے، دروازے کھلا رکھے صف خراب ہو جاتی۔ تو آپ کے زمانے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کو صدیق اکبر کو بہت تھوڑا موقع ملا اور اندر کی شورشیں ختم کرنے میں لگ گئے۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے زمانے میں، آپ نے دین اسلام کو پھیلایا اور جزیرۃ العرب سے باہر نکالا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اعلان فرمایا تھا کہ اخرج الیہود عن جزیرۃ و النصارى عن جزیرۃ العرب، یہود و نصارہ کو جزیر عرب سے باہر بسا دو، باہر نکال لو، آپ نے وہاں سے نکال کر عراق کے بستیوں میں جا کر ان کو خیبر سے نکال کر وہاں آپ نے ان کو بسا دیا تھا۔ تو وہ ابتدا فاروق اعظم کے زمانے سے ہوئی، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں اور پھیلا، اسلامی حکومت اور پھیل گئی۔ علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں آپس میں چپکلیش کی وجہ سے مزید پھیلاؤ نہیں ہوا تھا، مزید پھیلاؤ نہیں ہوا۔ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کرام میں آخری صحابی خلیفہ ہیں، آپ کے بعد صحابہ کرام نکل گئے اور اس کے بعد جو ہے دوسروں کے پاس حکومت آ گئی۔ تو 65 لاکھ مربع میل پر آپ نے حکومت کی ہے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے، 65 لاکھ مربع میل پر۔ اور اسلامی سلطنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام کا دور، اس کے بعد جو حکمران آئے، چاہے وہ یزید ہوں، چاہے فلاں ہوں، چاہے فلاں ہوں، وہ ان میں سے بعض بہت اچھے بھی آئے، عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ جیسے محدث، جیسے جو ہے فقیہ، جیسے جو ہے اللہ والا، جس کو عمر ثانی کہا جاتا تھا، ایسے بھی ہوئے، اور ایسے نامراد قسم بھی آ گئے کہ جنہوں نے جو ہے وہ صحابہ کرام کو شہید کر دیا، حجاج بن یوسف جیسے لوگ بھی آ گئے۔ تو عرض کر رہا تھا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا تاریخ وفات ہے 22 رجب کو، اس سے متعلق پھر ذہن میں بات آ گئی معاویہ کی سیاست ہے، تو آج کل ہمارے ہاں پاکستان میں بھی سیاسی جو ہے گہما گہمی ہے، تو اس سے متعلق بھی کچھ باتیں ہونی چاہیے، لیکن پہلے آپ کے ذہن میں ہونے چاہیے کہ اب مفتی صاحب کیا کہیں گے، میں کسی کے لیے ووٹ نہیں مانگتا،
نہ میں آپ کو کہتا ہوں کہ مائک کو ووٹ دو، نہ کتاب کو ووٹ دو، نہ جو ہے دیوار کو ووٹ دو، نہ تیر کو دو، میں کچھ بھی نہیں کہتا، میں صرف یہ سمجھاؤں گا آپ کو یہ ووٹ ہے کیا چیز۔ ہمارے ساتھ پاس بہت سے لوگ آتے ہیں، مفتی صاحب غصہ آ گیا تھا بہت زیادہ، میں نے جا کر جو ہے وہ جو اسٹامپ پیپر والے کو کہہ دیا، بس صرف ڈرانے کے لیے، دھمکانے کے لیے، چاہ کی بیوی ڈر جائے، بس اتنی سی بات ہو، طلاق دینا میرا مقصود نہیں تھا۔ تو یہ اس نے لکھ دیا ہے اور میں نے دے دیا تھا، طلاق ہوئی یا نہیں ہوئی میں نے پڑھا بھی نہیں ہے، آگے تین طلاقیں لکھی ہوتی، تین طلاقیں سراہتا اسٹامپ پیپر پر اندر پہلے سے موجود ہوتی ہیں، اور انہوں نے ٹائپ میں نام لکھنا ہوتا ہے، باہر نکال دی اور آگے اس نے دستخط کر دیا، دے دیا۔ اب ہمارے پاس آ کر روتا ہے کہ میں، میرا تو یہ گمان نہیں تھا، مجھے نہیں پتہ تھا اس سے طلاق ہوتی یا نہیں ہوتی، کاش دستخط کرنے سے پہلے آپ نے مفتی صاحب سے پوچھ لیا ہوتا طلاق ہوتی ہی یا نہیں ہوتی، اب ہمارے پاس کیا رہ گیا، شکر کر کے آ گیا۔ جب آپ نے دستخط کر لیے، اب کوئی عدالت، چاہے وہ چھوٹی عدالت ہو، چاہے اس سے بڑی ہو، چاہے سپریم کورٹ ہو، آپ اس کو جا کر کہہ دیں کہ میں تو بغیر سوچے سمجھے دستخط کر دیا تھا، میں نے تو غصے میں دستخط کر دیا تھا، میں نے فلاں کر دیا تھا، عدالت اس کو نہیں مانتی، آپ نے دستخط کر لیے ہے، چاہے مالی معاملات ہوں، چاہے نکاح طلاق کا ہو گیا، بس ہو گیا۔ تو میں وہ الفاظ، جیسے طلاق کے الفاظ ہوتے ہیں، میں بارہا کہتا ہوں، صرف طلاق کا لفظ نہیں ہے، اس کے علاوہ اور بہت سے الفاظ اور بھی ہوتے ہیں، اس سے بچتے رہا کرو، اس کو سمجھا کرو۔ ایسے ہی میں آج صرف آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ جس کو آپ ٹھپا لگاتے ہیں، یہ حقیقت میں ہے کیا چیز، اور اس سے متعلق قرآن اور حدیث کیا کہتے ہیں۔ بس اس کے بعد آپ کی مرضی ہے، چاہے وہ بلی کو دے، آپ کی مرضی ہے ووٹ کتے کو دے دے، آپ کی مرضی ہے ووٹ گدھے کو دے دے، آپ کی مرضی ہے چاہے جس کو دے، میں اپنے کام سے سبکدوش ہو جاؤں گا۔ ووٹ آپ جس کو ووٹ دے رہے ہیں، ایک دو تین چار پانچ ہمارے حلقے میں کھڑے ہیں مثال کے طور پر، اس میں سے میں ایک کو منتخب کرتا ہوں کہ یہ اس کو ٹھپا لگا دیتا ہوں، میری طرف سے یہ ہے، تو اس کی سب سے پہلی حیثیت یہ شہادت ہے، گواہی ہوتی ہے۔ دس بندے ہیں، پانچ بندے ہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ اس کام کے لیے سب سے زیادہ اہل ہے، میں گواہی دیتا ہوں یہ اس کام کے لیے سب سے زیادہ اہل ہے، ووٹ کی پہلی حیثیت شہادت کی ہے۔ اور شہادت سے متعلق قرآن مجید کی آیت ہے، وَأَقِيمُ الشَّهَادَةَ لِلَّهِ، گواہی محض لِلَّهِ فِي اللَّهِ ہونی چاہیے، پیسے کے لیے، ٹکے کے لیے نہیں ہونی چاہیے۔ آپ ہماری گلی ٹھیک کرا دیں، میں آپ کو ووٹ دے دیتا ہوں، میرا بیٹا جو ہے آپ نوکری پہ لگا لے، ووٹ دے دیتا ہوں، آپ دس ہزار، پانچ، عجیب سا سلسلہ ہوتا ہے، پانچ ہزار، دس ہزار میں پورے گھرانے کا ووٹ بھیجنے کے بعد آ کر دعا مانگتے ہیں، یا اللہ ہمیں عمر بن عبدالعزیز جیسا حکمران نصیب فرما لے۔ پانچ ہزار میں پورا گھرانہ بیچ کر مانگتے کیا ہے، یا اللہ ہمیں عمر جیسا دے دے، ہمیں جو ہے عثمان جیسا دے دے، ہمیں عمر بن عبدالعزیز جیسا دے دے۔ تو قرآن کیا کہتا ہے، وَأَقِيمُ الشَّهَادَةَ لِلَّهِ، گواہی محض اللہ کے لیے۔ اور دوسری قرآن کی آیت ہے، يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا كُونُوا قَوَّامِينَ بِالْقِسْطِ شُهَدَاءَ لِلَّهِ، انصاف کے ساتھ محض اللہ کے لیے گواہی قائم کرنے والے بن جاؤ، وَلَوْ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ، چاہے وہ تمہارے خلاف جا رہی ہو، او بالوالدین، اپنے باپ کھڑا ہے اور بھائی کھڑا ہے، دوسرا آدمی کوئی اور ہے جو آپ کی قوم کا نہیں ہے، دوسری قوم کا ہے، لیکن آپ دیانت دانہ طور پر سمجھتے ہیں کہ وہ اہل ہیں، میرا باپ میرا بھائی اہل نہیں ہے۔ اب قرآن کہتا ہے، ولو علی انفسکم اول والدین والاقربین، گھر میں باپ کھڑا ہے، بھائی کھڑا ہے، کوئی بھی ہے، تو اہل حق جو ہے اس کو دے۔ دوسری قرآن کی آیت، یا ایھا الذین آمنوا، الفاظ شروع والے یہی ہے، کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا، کسی قوم کے ساتھ آپ کی دشمنی ہے، آپ کی مخالفت ہے، کسی پارٹی کے ساتھ مخالفت ہے، لیکن وہ واقعتاً جو ہے اہل ہے، تو ولا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا ہوا اقرب للتقوی، انصاف سے انصاف قائم کرو، یہ تقوی کے زیادہ قریب ہے۔ اور گواہی نہ دیں بالکل،
گواہی، جیسے بہت سے ہمارے بھائی ہوتے ہیں اس حمام میں سارے ہی ننگے، اے وہ بھی چور، یہ بھی چور، یہ بھی چور، یہ بھی ڈاکو، یہ بھی فالو، گواہی نہ دیں تو بھائی قرآن تو ہے نا، ہر موقع کی مناسبت سے قرآن اور حدیث آپ کی رہنمائی کرتی ہے. اگر کسی کا عقیدہ یہ ہے کہ اس موقع کی مناسبت سے قرآن اور حدیث میں ہمارے لیے رہنمائی نہیں ہے، اپنے ایمان کی خیر مناؤ. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین قرآن اور حدیث یہ رہتی دنیا تک کے لیے رہنمائی کرتے ہیں. آپ یتیم ہیں، آپ فقیر ہیں، مسکین ہیں، بادشاہ ہیں، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے یا سب کچھ ہے، طاقت ہے وہ، یا بالکل جو ہے آپ مظلوم ہیں، ہر حال میں اللہ کی طرف سے، اللہ کے نبی کی طرف سے جو ہے رہنمائی موجود ہے. میں ووٹ دے کر کیا ضائع کروں خامخواہ کا؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ میں نے پہلے کہا کہ ووٹ شہادت ہے، تو ومن اظلم ممن کتم شہادت عنده من اللہ، اس سے بڑا ظالم کون جو شہادت گواہی چھپائے اور گواہی نہ دے. گواہی دینی ہے آپ نے اور آپ گواہی چھپا کر بیٹھے ہوئے ہیں، اس سے بڑا ظالم کون؟ دیکھنا یہ کتنا سخت بھاری لفظ ہے. قرآن مجید میں دوسری جگہ یہ لفظ استعمال ہوا ہے، اس سے بڑا ظالم کون؟ ممن منع مساجد اللہ، جو اللہ لوگوں کو مسجدوں سے آنے سے روکتا ہے. کفار کے بارے میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے. یہاں اللہ فرماتے اس سے بڑا ظالم کون جس کے پاس گواہی موجود ہے لیکن دیتا نہیں ہے، دیتا نہیں ہے. اور قرآن کی ایک اور آیت، ولا تکتم الشہادۃ، گواہی مت چھما، وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ، اگر کسی نے گواہی چھپائی تو اس کا اثر دل پر زنگ لگ جاتا ہے، دل گناہگار ہوتا ہے. وَمَنْ يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ، اس کا دل گناہگار. اور پھر اگر گواہی دے دیں، دل چاہتا ہے کہ یہ جو ہے حقدار ہے، لیکن ادھر کیا کروں میرا بھائی ہے، ادھر کیا کروں جو ہے میرا ماموں ہے، میرا برادری کا آدمی ہے، تو اب وہ کیا چیز ہے؟ یہ جھوٹی گواہی کہلائی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں، آپ تشریف فرمائے، الا اخبرکم باکبر الکبائر، گناہ کبیرہ میں سے بڑے بڑے گناہ نہ بتاؤں آپ؟ بڑے گناہوں میں سے بھی بڑے، اکبر الکبائر، نمبر ایک الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرا لینا، نمبر دو حقوق الوالدین، والدین کی نافرمانی. اور اب اس کے ساتھ ملا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے تھے، سیدھے ہو کے بیٹھ گئے، الا وشہادت الزور، الا وشہادت الزور، لوگو جھوٹی گواہی، لوگو جھوٹی گواہی، لوگو جھوٹی گواہی. جھوٹی گواہی علاقوں کے علاقے ویران کر دیتی ہے، حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا ووٹ کی پہلی حیثیت جو ہے گواہی کی ہے. اگر آپ گواہی نہیں دیتے، ووٹ نہیں دیتے تو بھی گناہگار ہے، اور اگر ووٹ نااہل کو دے، اہل کون ہے؟ میں اگر موقع مل گیا تو آگے عرض کروں گا، بہت مختصر کروں گا اہل کون ہے. اور دیتے ہیں لیکن غلط دیتے ہیں، محض دنیا کے لیے، اپنی برادری کے لیے دیتے ہیں تو بھی گناہ کبیرہ ہے. دوسری ہے شفاعت، سفارش کر رہے ہیں کہ میری طرف سے اس کو آپ جو ہے وزیر بنا دیں، اس کو آپ فلاں بنا دیں، یہ میں نے بنا دیں. شفاعت قرآن کہتا ہے، میں صرف ایک ایک آیت پڑھ رہا ہوں، وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً حَسَنَةً یکل لہو نصیب منہا، جو اچھی سفارش کرے گا آگے جو وہ کام کرے گا اس میں آپ کا بھی حصہ ہوگا. وَمَنْ يَشْفَعْ شَفَاعَةً سَيِّئَةً یکل لہو کِفْلٌ مِنْهَا، اگر کسی نے بری سفارش کر لی، کسی ایسے برے آدمی کو آپ نے منتخب کر دیا، آپ ماشاءاللہ یہاں پر پہلی صف میں نماز پڑھ رہے ہیں اور آپ رات کو تہجد میں رو رہے ہیں اور وہ اس وقت اٹھ کر کسی شباب کباب میں مبتلا ہے، تو ماشاءاللہ آپ نماز میں ہیں اور ساتھ وہ گناہ آپ کو بھی لکھا جا رہا. نمبر دو ہو گیا شفاعت. نمبر تین، ووٹ ایک امانت ہے. امانت کیسے ہے؟ ہر عہدے کو اللہ کے نبی نے، اللہ تعالیٰ نے امانت فرمایا ہے. آپ کعبے سے باہر تشریف لائے، واقعہ بہت مختصر، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عثمان بن طلحہ کے پاس کعبے کی چابی ہوتی تھی، آپ نے اسے لے لیا تھا، واقعہ مشہور ہے. ادھر علی کھڑے ہیں، عباس کھڑے ہیں، حضور کے چچا، یا رسول اللہ یہ چابی ہمیں دے دے، آئندہ بیت اللہ کی جو ہے یہ حجابت ہمارے پاس آ جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چابی عثمان کو ہی واپس کر دی، عثمان کو ہی، اور یہ آیت قرآن کی تلاوت فرمائی، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا، اللہ اس بات کا حکم دیتا ہے کہ امانت کو اس کے اہل تک پہنچاؤ.
ان اللہ یامرکم ان تؤدی، اس عہدے کو امانت کہا گیا ہے، اور امانت جو ہے وہ جس کا جو حقدار ہے اس تک پہنچانا. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا ایمان لمن لا امانۃ لہ، دل چاہتا ہے یہ مستحق ہے میں اس کو ووٹ دے رہا ہوں، امانت میں خیانت کر دی. اللہ کے نبی فرماتے تیرا ایمان ہی کوئی نہیں. تین آیت چیزیں فرمائیں نشانیاں منافق کی ہیں، آیت المنافق ثلاثہ، تین آیت نشانیاں منافق کی. ایک آپ نے فرمایا کہ اور ادتمینا خانہ، جو امانت میں خیانت کرتا ہے یہ مومن نہیں منافق ہے. تو تیسری حیثیت ہے کہ ووٹ ایک امانت ہے، اس کو اس کے اہل تک پہنچانا ہے. اس سوال کا جواب بات میں آ رہا ہے کہ اہل کون ہے. نمبر چار، چوتھی صورت یہ ہے، ایک فیصلہ ہے، گویا کہ پانچ دس بندے آپ کے سامنے کھڑے ہیں اور آپ ایک کو منتخب کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے میرے فیصلے کے مطابق یہ ایم این اے بن سکتا ہے، ایم پی اے بن سکتا ہے. اور قرآن کیا کہتا ہے وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ. آپ قرآن کی کئی آیتیں موجود ہیں، میں صرف ایک آیت پڑھ لی میں، کہ جب فیصلہ کرے تو انصاف پر مبنی فیصلہ کرے. اور رسول نے کیا فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، فیصلہ کرنے القضاۃ ثلاثہ، فیصلہ کرنے والے تین قسم کے لوگ ہیں، دو جہنمی ہیں ایک جنتی. ایک وہ جو جس کو پتہ ہی نہیں کہ اس میں حقدار کون ہے، ایسے ہی جو ہے فیصلہ کرتا ہے، جہنمی ہے، پتہ ہی کوئی نہیں ہے، خود علم نہیں ہے، کسی علم والے سے پوچھا نہیں، فرمایا جہنمی ہے. نمبر دو، پتہ ہے کہ یہ حقدار ہے لیکن برادری کی وجہ سے یا دنیا کے لیے جو ہے دوسرا فیصلہ کر دے، یہ بھی جہنمی ہے، حضور فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم. تیسرا فرمایا کہ جو اہل ہے اور اہل کو محض للہ فی اللہ اس کے حق میں فیصلہ دے، یہ جنتی، یہ جنتی. تو چوتھی حیثیت اس کی ہے قضاء کی، فیصلے کی ہے. اور پانچویں حیثیت اس کی وکالت کی ہے، گویا کہ آپ وکیل بنا رہے ہیں کہ میری طرف سے جاؤ اسمبلی میں، جو کچھ بل پاس کرنا ہے پاکستان کے متعلق، جو فیصلے کرنا ہے مسجد کے مدرسے سے متعلق، آپ کے لیے میں نہیں ہے، پچھلی حکومت میں جو ہے مدرسوں سے متعلق، مسجد سے متعلق وقف ایک جو ہے بل پاس ہو گیا تھا، اس میں یہ اختیار دیا گیا تھا، ڈی سی صاحب کو اختیار ہے جب چاہے مسجد جو ہے اس کو بیچ کر سنیما بنا دے، مسجد کو چاہے جو اسکول بنا دے، جو چاہے بنائے. یہ بل پاس ہو چکا ہے، بل رکا نہیں، پاس ہو چکا ہے. تو گویا کہ آپ جس کو بھیج رہے ہیں وہ وکیل بنا رہے ہیں، ہماری طرف سے آپ کو کھلی سکتے ہیں. آپ وکالت نامہ جو ہوتا ہے، وکالت نامہ میں وکیل جو چاہے کرے. تو یہ پانچویں حیثیت یہ اس کی جو ہے وکالت کی ہے. اب آخری بات، ووٹ دینا کس کو ہے؟ میں نے پہلے کہا میں کسی تنظیم کا نام نہیں لیتا. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب خواب کی تعبیر بتائی، بادشاہ پریشان کہ کیا کرنا ہے، وہاں فرمائے اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے وزیر خزانہ بنا دے. یوسف کہہ رہا ہے، بادشاہ کافر ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں مولوی لوگ اس میں کیا کریں گے نا، موجودہ نظام ہی سارا خراب ہے تو مولوی آگ بھی کیا تو کیا کرے گا. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کافر بادشاہ کو کیا کہہ رہا ہے، اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے وزیر خزانہ بنا دے. دو چیزیں ہیں، انی حفیظ علیم، میں امانت دار ہوں حفاظت کروں گا، علیم میں اس کام کو جانتا ہوں. دو چیزیں ہو گئیں، کام کا اہل ہو، کام کر سکتا ہو، اور اس سے بھی زیادہ اہم چیز یہ ہے کہ وہ امانت دار بھی ہو، امانت دار بھی ہو، دیندار ہو ایک، اور کام کا اہل رکھتا ہو. دو یہاں معلوم ہو گئی. حکومت قائم ہونے کے بعد حکومت کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے؟ چار صورتیں، چار صفات وہاں سے معلوم ہوتی ہیں. اللہ فرماتے ہیں قرآن مجید میں الذین امکناہم فی الارض، جب ہم اپنے لوگوں کو دی دنیا میں کوئی حکومت دیتے ہیں تو وہ چار کام کرتے ہیں. اقام الصلاۃ، سب سے پہلا کام یہ کرتے ہیں نماز قائم. نماز صرف خود پڑھنے کا ذکر نہیں فرمایا، نماز قائم کرتے ہیں. لہذا معلوم یہ ہوا کہ جو شخص نماز کے لیے تشریف نہیں لاتا وہ ووٹ کا اہل بالکل ہے، وہ ووٹ کا اہل ہے، وزیر اعظم بننا چاہیے، کیونکہ سب نے وہی کام کرنا ہے. میں نے کسی کا نام نہیں لیا. الذین امکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ، پہلا کام یہ نماز قائم کرتے ہیں. فاروق نے یہی فرمایا تھا جب آپ حکومت بنے، پہلا فرمان جاری کیا گورنروں کو، ان اہم امورکم عندی الصلاۃ، سب سے اہم کام نماز ہے. جو نماز کو قائم کرتا ہے سمجھو دوسرے معاملات بھی اس کی ٹھیک ہیں، اور جو نماز کو قائم نہیں کرتا تو وہ دوسرے معاملے میں زیادہ ضائع کرنے والا ہوگا. اقام الصلاۃ و آتوا الزکاۃ، زکوٰۃ خود دے گا تو مالی کرپشن کہاں کرے گا؟
دوسرا کام وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوف، امر بالمعروف کرتا ہو، دوسرے جو ہے لوگوں کو نیکی کی بلائی کی تعلیم دیتا ہو، قرآن و حدیث کی تعلیم دیتا ہو. وَنَهَوْا عَنِ الْمُنْكَرِ، بری باتوں سے اس کی مجلس میں ہو، اس کے جلسے میں ہو، اس کے پارٹی میں ہو، تو ان کی نہی عن المنکر کرتا ہے. چھ صفات آ گئی بابا. پہلی دینداری آ گئی، انی حفیظن. دوسری علیم، کام کا اہل ہو. اور تیسری آگے کہ نماز قائم کرتا ہو. چوتھی چیز جو ہے وہ زکوٰۃ ادا کرتا ہو. پانچویں چیز جو ہے امر بالمعروف کرتا ہو. اور چھٹی اور آخری یہ کہ نہی عن المنکر کرتا ہوں. اب آپ کی مرضی ہے، جس کو چاہو ووٹ دو. میں اللہ کے سامنے کہہ سکتا ہوں یا اللہ میں نے حق ادا کر دیا. جیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا عرفات کے موقع پر، سب کچھ فرمانے کے بعد یہ سامنے خطبہ لگا ہوا، الا هل بلغت، کیا میں نے پہنچایا؟ تو صحابہ کرام نے کہہ دیا تھا ہاں پہنچایا، پہنچانے کا حق ادا کر لیا. اب آپ بتاؤ، ووٹ کی شرعی حیثیت میں نے آپ کو بتا دی. اب آپ اونچا نہیں بول رہے، ہاں بتا دیا. اب آپ کی مرضی ہے، کھلی چھٹی ہے، جس کو چاہو ووٹ دو. یاد رکھنا، آخری ایک حدیث پڑھ کے ختم کرتا ہوں. آپ جس کو ووٹ دیں گے نا، وزیر بنے گا، فقیر بنے گا، دنیا میں وہ مزے اڑائے گا، آپ کا کچھ بھی نہیں، آپ کی آخرت ضائع ہوگی. اس کے بارے میں ابن ماجہ میں ایک حدیث ہے، جو آدمی دوسرے کی دنیا کی خاطر اپنا آخرت تباہ کرتا ہے، جو دوسرے کی دنیا کی، جو نئے ساتھی آئے ہیں اس سے متعلق آخری وہ یہ کہ ووٹ کی حیثیت امانت کی ہے، ووٹ کی حیثیت شفاعت سفارش کی ہے، ووٹ کی حیثیت گواہی کی ہے، ووٹ کی حیثیت امانت وکالت کی ہے، وکیل بنانے کی، اور ووٹ کی حیثیت فیصلے کی ہے. یہ کہنے کے بعد آخری بات، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من شر الناس منزلۃ عند اللہ یوم القیامہ، قیامت کے دن سب سے زیادہ بدترین جگہ پر جو شخص ہوگا، قیامت کے دن سب سے زیادہ بدترین جگہ پر جو شخص ہوگا، عبد اذهب آخرته بن دنیا غیره، وہ شخص ہوگا جو دوسرے کی دنیا کی خاطر اپنی آخرت تباہ کرے. قیامت میں سب سے زیادہ برا شخص وہ ہوگا، رسول فرماتے ہیں، جو دوسرے کی دنیا کی خاطر اپنی آخرت تباہ کر لے. اللہ تعالی ہمیں یہ بات جو کچھ کہا ہے سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور جو ہم دعا کرتے ہیں، یا اللہ اہل لوگوں کو منتخب فرما. تو اب بتائیں کہ مجھ سے نہ پوچھیں، جس سے آپ نماز کے مسئلے پوچھتے ہیں، روزے کے مسئلے پوچھتے ہیں، حج کے مسئلے پوچھتے ہیں، زکوٰۃ کے مسئلے پوچھتے ہیں، مجھ پر نہیں، جس مفتی پر. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوا، اختلاف ہو، یہ کہتا میں اہل ہوں، وہ کہتا میں اہل ہوں، وہ کہتا میں اہل ہوں، تو اللہ رسول کی طرف جانا ہے نا. تو جس عالم پر آپ کا اعتماد ہے، اس سے جا کر پوچھ لو. ہمارے ہاں 5-10 کینڈیڈیٹ ہیں، ان میں سے کس کو ووٹ دیں، وہ جو آپ کو کہہ دے اسی پر مہر لگا لیں. آگے جو ہے گناہ ہوگا تو مفتی کو ہوگا، آپ کو نہیں ہوگا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.